करवाने वालों में कूफा वालों का हाथ है, इसलिए हम चाहते हैं कि आप कूफा न जाएं, लेकिन हज़रत इमाम हुसैन अल्लाह की मर्ज़ी से वो चले, इसलिए तकदीर में जो लिखा है वो कोई माइंड वाला लिखा नहीं सकता। तकदीर में क्या लिखा है, जनाब जिब्रील हुज़ूर के बारगाह में आए, कहा आका ये मिट्टी है। हुज़ूर ने फरमाई कहाँ की मिट्टी है, यहाँ ये करबला की मिट्टी है। कहा क्या मतलब है, तो हज़रत जिब्रील ने कहा इसको रखिए और ये अनकरीब खून बन जाएगी। जिस वक्त खून बन जाएगी तो आप समझिएगा कि आपके कलम पढ़ने वालों ने आपके नवासे को शहीद कर दिया है। तकदीर में ये लिखा था इमाम हुसैन को कूफा वाले शहीद कर देंगे, लेकिन कितना भी कोई कुछ कर दे, अरे तकदीर की कोई मिटा नहीं सकता है। अल्लाह अकबर। अब इमाम हुसैन अपना वक्त सफर बांधा है। अब कौन सा महीना था, अल्लाह अकबर, मदीना छोड़ा है। अभी मैंने कल बताया था, अम्मी को छोड़ा, भाई की कब्र को सलाम भेजा। अब वहाँ छोड़ने के बाद आप आए हैं मक्के में रहने के बाद अब ये वक्त वो है जब सारे लोग हज के लिए आते हैं। हाजी लोग नमाज पढ़ने के लिए आए हैं, हाजी लोग सफा मरवा के दरमियान चक्कर लगाने के लिए आए हैं, हजरत असवद को बोसा देने के लिए आए हैं। हजरत इमाम हुसैन ने वहाँ से रफ्ते सफर बांधा। अब लोगों ने कहा हज़रत अगर जा ही रहे हैं तो आप उनका हज कर ले। हुजूर सारे दुनिया वाले आ रहे हैं, आप हज कर ले, सारे लोग आ रहे हैं, आप हज कर ले, कम से कम उनको दीदार हो जाएगा। करबला के शाम का आखिरी दीदार है, अब कोई देखने वाला नहीं है। हुजूर आप रुक जाए, बहुत सारे लोग आएंगे, दुनिया भर से लोग आएंगे, उन्हें ताबई होने का शर्फ मिल जाएगा। आप रुक जाए, आप मत जाए। हज़रत इमाम हुसैन ने कहा नहीं मुझे जाना है। आप निकले हैं, निकलने के बाद एक मुकाम पर एक फर्जक शायर मिला है। हज़रत इमाम हुसैन ने कहा कहाँ से आ रहे हो? इसने कहा कि हुजूर मैं कूफा से आ रहा हूँ। कहा मैं हुसैन इब्न अली हूँ, बताओ कूफा के हालात कैसे हैं? उसने कहा ऐ बिन्ते रसूलुल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल के शहजादे इमाम हुसैन, कूफा वालों ने दगाबाजी कर दी है, कूफा वालों ने गद्दारी कर दी है, आपके चचा जान भाई को कत्ल कर दिया है। अल्लाह अकबर कबीरा। हज़रत मुस्लिम अकील आगे बढ़ रहे हैं और फजर के बाद हुजूर आप मत जाइए, ये दगाबाज लोग हैं, ये गद्दार लोग हैं, आप मत जाइए। हज़रत इमाम हुसैन आगे चले अपने कारवान के साथ। अभी इमाम हुसैन के साथ तकरीबन 150 का काफिला है, अभी 72 नहीं हुए हैं, 150 के तकरीबन, किसी ने कहा 100 है, किसी ने कहा 120 है, बहरहाल 72 से ज्यादा लोग हैं। तो क्योंकि इमाम मुस्लिम ने लिखा था आप आइए, यहाँ आपकी खातिरदारी होगी, आपको चाय नाश्ते का इंतजाम किया जाएगा, आपकी लोग बैठ करेंगे, आपके पीछे चलेंगे, आपके पीछे ईद की नमाज पढ़ेंगे, जुमा पढ़ेंगे। लोग आए थे इसलिए अब नाश्ता मिलेगा, अलग से खाना मिलेगा, इसलिए इमाम हुसैन के साथ 72 से ज्यादा लोग हैं। बहरहाल आप आगे बढ़ें। हजरत अब्दुल्लाह बिन जाफर के दोनों शहजादे हजरत मोहम्मद और हजरत इब्राहिम आए हैं, हजरत मोहम्मद और हजरत आल आए हैं और कहा ऐ मेरे मामू आप जा रहे हैं करबला में। अब्बा ने कहा है आप न जाए, इसलिए उन्होंने बेटी गद्दारी की है, आपको मालूम है, आप न जाए। हजरत इमाम हुसैन ने कहा नहीं, जो अल्लाह का लिखा हुआ है वो कोई मिटा नहीं सकता। यहाँ तो निकल के मैं कहता हूँ साहब, ताबीज़ के लेके घूमने वालों, ताबीज़ से तकदीर नहीं बदल सकती। ये लूडो खेलने वालों, लूडो से तकदीर नहीं बदल सकती। अगर अल्लाह की इज्जत की कसम, अगर तुम्हें तकदीर बदलना है तो अपने रब के बारगाह में आओ, 2 रकात नमाज पढ़ो और कहो मौला तूने लोगों की तकदीर बदली है, मैं तेरे बारगाह में सजदा कर रहा हूँ, मौला मेरी की तकदीर बदल दे। अल्लाह से उम्मीद है वो तुम्हारी तकदीर बदलेगा, अल्लाह से उम्मीद है वो तुम्हारी तकदीर बदलेगा। वरना किसी ऐसे आदमी के पास जाओ जो जिसका ताल्लुक अल्लाह से बड़ा मजबूत है, वो तुम्हारे हक में दुआ करेगा तो जरूर तुम्हारी तकदीर बदलेगी। क्या कहा निगाहें पर्दे मोमिन से बदल जाती है तकदीरें, अगर भरोसा के यकीन पैदा तो कट जाती है तकदीरें। अल्लाह अकबर। हजरत मौलाए कायनात का वो शहजादा हजरत इमाम हुसैन आगे चला है। आगे एक मकाम पर आप रुके हैं, फिर एक शायर मिला, कहा आप कहाँ जा रहे हैं? कहा हम कूफा जा रहे हैं। अल्लाह कबीरा, ये मकाम सालबा है। हजरत इमाम हुसैन ने कहा कि आप कहाँ से आ रहे हो? कहा मैं कूफा से आ रहा हूँ। कहा बताओ मेरे भाई क्या हुआ? उसने कहा हुजूर कूफा वालों ने गद्दारी करी है, अभी तक तो ये था कि आप आइए हम आपकी बैत करेंगे, अभी तक तो ये था कि आप आइए हम आपके पीछे ईद और जुमा पढ़ेंगे, लेकिन हुजूर आपके भाई मुस्लिम रकीब को उन्होंने शहीद कर दिया। एक वक्त ऐसा आया
18,000 का लश्कर उनके पीछे था, लेकिन जब उन्होंने मगरिब की नमाज पढ़ाई है तो उनके पीछे 40 लोग थे, और फिर जब ऐशा की नमाज पढ़ाई है उनके पीछे सिर्फ उनके 2 औलाद थे, हज़रत मोहम्मद और हज़रत इब्राहिम थे। अल्लाह अकबर। अभी तक ये था कि इब्राहिम और मोहम्मद को सीने से लगाने वाले बहुत थे, लेकिन ईशा के बाद इमाम हज़रत मुस्लिम बिन अकील ने देखा सारे दरवाजे बंद हो गए हैं। अभी जो लोग कहते थे कि इमाम आइए, हम आपको अपने घर में रखेंगे, अपने छाती पर लगा के रखेंगे, लेकिन अब हज़रत मुस्लिम बिन अकील का पूरा मामला उस शायर ने कहा है, हुजूर आप मत जाइए, इसलिए कि अगर कूफा वालों का दिल आपके साथ है, लेकिन कूफा वालों की तलवार आपके साथ नहीं है। वो वक्त आने पर आपके खिलाफ भी जा सकते हैं। मकाम सालबा पर ये बात हुई, हज़रत इमाम हुसैन उनके ने हज़रत मुस्लिम नकील के शहजादों को बुलाया और कहा बताओ क्या कहते हो, अब हम वापस चले या आगे बढ़े? हज़रत मुस्लिम नकील के शहजादों ने कहा नहीं नहीं चचा, अब हम मुकाबला करेंगे, अब हम उनसे बदला लेंगे, अब हम उनसे क़िसास का बदला लेंगे। उन्होंने मेरे बाप को कत्ल किया है, मेरे भाई को कत्ल किया है, लिहाजा हम उनसे बदला लेंगे। हज़रत इमाम हुसैन ने उनकी बात सुनी और आगे चले। आगे चलने के बाद अब लोगों ने कहा ये लगता है रेगिस्तान के बढ़ करके हम खजूरों की झुरमुट देख रहे हैं। किसी ने कहा नहीं, ये खजूरों की झुरमुट नहीं है, ये यजीदियों का लश्कर है, 1000 का लश्कर है। देखो इमाम हुसैन के खिलाफ चाली चली है। अभी इतने ज़्यादा आया है, कूफा के 18,000 लोग इतने ज़्यादा के पीछे हो गए, सिर्फ इसलिए माल की वजह से, खौफ की वजह से, जान की वजह से, दौलत की वजह से, हुकूमत की वजह से 1000 का लश्कर भी आया है। आप जब एक सुना मकाम सालबा पे तो फिर इमाम हुसैन ने खुतबा दिया। खुतबा देने के बाद कहा ऐ लोगों, तुम तो आए थे इसलिए कि अब मेरी खातिरदारी हो रही, लेकिन तुमने सुना मेरे भाई को शहीद कर दिया गया, उनके दोनों बच्चों की गर्दनों को उतार दिया गया। अगर तुम जाना चाहते हो तो चले जाओ, अगर रुकना चाहते हो तो चलो। इनके शहजादे कह रहे हैं कि हम क़िसास लेंगे। जो लोग दावत खाने आए थे, जो लोग मुसल्लम लूटने आए थे, जो लोग तोहफे और तहाइफ लूटने आए थे, उन्होंने अपना रास्ता लिया। अब ये 72 काफिला हुआ, अब प्योर हुसैनी हुआ। अब यहाँ से रुक करके मैं बताऊँ, हुसैनी होने का दावा सब तो करते हैं, सब करेंगे, लेकिन जब बात आए जान कुर्बानी करने की तो कोई नहीं आएगा। हाँ वही आएगा जिसके माँ ने हैदरी खून, हैदरी जिसके माँ के अंदर हज़रत इमाम हुसैन का इश्क होगा, और वो जब अपने बेटे को दुरूद सिखाती होगी तो ये कहती होगी बेटा नबी पर दुरूद पढ़ना तो अहले बैत पर भी दुरूद पढ़ना, बेटा नमाज पढ़ना तो नबी पर भी दुरूद पढ़ना, अहले बैत पर भी दुरूद पढ़ना। फिर वो लोग कभी कर नहीं सकते, कभी वो अहले बैत के गुस्ताख नहीं हो सकते, वरना 150 लोग थे 72 हुए हैं। फिर उसके बाद हज़रत इमाम हुसैन आगे बढ़े, देखा ये खजूरों का लश्कर, ये खजूरों की दरख्त है, ऐसा लगता है कि हमने रेगिस्तान को पार कर लिया है। किसी ने कहा नहीं इमाम, ये लश्कर है, अगर ये खजूर होता तो एक ही जगह पर होता, लेकिन ये हमारे करीब आ रहा है। हज़रत इमाम हुसैन ने देखा करीब आया वो लश्कर, एक आदमी आया, कहा कौन? कहा मैं खुद ही। कहा अच्छा किस लिए आए हो? कहा आपको पकड़ने के लिए आए हैं। इमाम ने कहा मुझे पकड़ने के लिए? मुझे मालूम है, तुम्हें मालूम है मैं कौन हूँ? तुम्हें मेरा मकान मालूम है? मैं वो हूँ जिसको हुजूर कांधे पर उठाए जाते थे। हुजूर उनके कदमों पर जिब्रील आते थे और अपने पेशानी पलटते थे, जिनके कदमों के बराबर जिब्रील नहीं है, वो पैगंबर मुझे कांधे पर उठाया करता था। तुम्हें मालूम है मेरे बाप कौन है? मौलाए कायनात फतह मक्का के मौके पर मेरे बाप को हुजूर ने कांधे पर बिठाया है और बुतों को तोड़वाया है। तुम्हें मालूम है जिसको मेरे बाप को हुजूर ने झंडा दिया है खैबर के मौके पर और कहा है कि आज झंडा उसी को दूंगा जिसे अल्लाह भी पसंद करता है, उसका रसूल भी पसंद करता है। खैबर के वक्त मेरे बाप को अल्लाह ने बशारत दी थी कि तुझे मेरा बाप भी पसंद, तुझे मैं भी पसंद करता हूँ, अल्लाह भी पसंद करता है। मुझे कैद करने के लिए आए हो। काफी देर तक खतबा दिया और फिर खुद ने जिद की, हर तरह से जिद की, हुसैन को आगे ले जाया जाए, भेजा जाए, हुसैन को जमीन पर पकड़ा जाए और इतने ज़ियाद के पास ले जाया जाए। अल्लाह अकबर कबीरा। हज़रत इमाम हुसैन ने जोश में आके कहा हुर तेरी मालिश पर रोए, तू मुझे कैद करना चाहता है। इतने में हुर ने कहा आका हुसैन
میری ماں کو کہہ دیا، لیکن میں آج نہیں مانوں. کیوں؟ کیونکہ میں نے سنا ہے جو حسین کی امی کو ناراض کرے گا اللہ اور اس کے رسول سے ناراض ہو جائیں گے، میدان محشر میں ان کی کوشش نہیں ہوگی، اس لیے میں آپ کی امی کو کچھ نہیں کہوں گا. حضرت حسین نے کہا ٹھیک ہے، اچھا ظہر کا وقت ہو رہا ہے، چلو نماز تم الگ سے پڑھو گے یا میرے پیچھے پڑھو گے. سوچو حسین کو قید کرنے کے لیے آئے تھے، لیکن جب بات آئی کہ نماز کہاں پڑھو گے، انہوں نے کہا آقا حسین آپ امام ہیں، آپ کو نبی نے امام بنایا ہے تو ہم نماز نہیں پڑھا سکتے، آپ کو ہم اپنا امام تسلیم کرتے ہیں. قید کرنے کے لیے آئے ہیں لیکن امام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہیں. ظہر کی نماز انہوں نے پڑھی ہے، عصر کی نماز انہوں نے پڑھی ہے. بعد میں حضرت خود نے کہا حضور ہم آپ کو الگ جانے کی اجازت دے دیں، رات کا موقع آئے گا، رات کا موقع آئے گا تو ہم اپنے فوج کے ساتھ آپ کے ساتھ بھی چلیں گے، لیکن رات کا موقع آئے گا تو ہم آپ کی دور ہو جائیں گے. آپ کہیں گے اپنے رشتے والوں سے ان کے ساتھ خواتین ہیں، وہ پردے والی ہیں، اللہ نے پردے کا حکم دیا ہے تو وہ بڑا پردہ کرتے ہیں، اس لیے ہم دور رہیں گے. اور حضرت ہم جب سو جائیں گے تو آپ چلے جائیے گا، ہم آپ کو قید نہیں کریں گے، ہم آپ کو کمرے دیں گے. جناب حضرت ان میں کہا حضرت امام حسین نے دو روایت ہیں. ایک روایت یہ ہے کہ حضرت امام حسین گئے ہی نہیں ہیں، ایک روایت یہ ہے کہ حضرت امام حسین رات بھر چل رہے تھے، لیکن جب صبح آپ ان کی چیز دیکھتے تھے، جب صبح کی سفیدی نمودار ہوتی تھی تو دیکھتے تھے آپ وہیں پر کھڑے ہیں. کئی دن ہو گیا اللہ اکبر کبیرہ، جو اللہ کی مرضی تھی وہی ہوا. میدان کارزار سے گیا اور 3 دن ہو گئے ابھی پانی نہیں ہے. 3 دن ہو گئے، پہلے تو پانی پہلے ہی بند کر دیا گیا، لیکن 3 دن پہلے پانی سب ختم ہو گیا، سارے لوگ پیسے ہیں. حضرت امام حسین نے 9 تاریخ کی رات کو سارے لوگوں کو اکٹھا کیا اور کہا دیکھو یہ لوگ آئے ہیں، شمال روشن آیا ہے، ساتھ یہ عمرو بن سعد آیا ہے، سارے لوگ اکٹھا کر کے کر بیٹھے ہیں. سب لوگ کہنے لگے کہ شاید کا پتہ ختم ہو جاؤ یا تو ہاتھ دے کے جیسے کہ بیٹھ کر لو، لیکن میں ہاتھ نہیں دوں گا، یہ مجھے قتل کرنے والے ہیں. آپ کہو آپ جا سکتے ہو. حضرت امام حسین نے کہا اور عباس سے کہا عباس چراغ بجھا دینا. حضرت امام حسین نے چراغ بجھوایا ہے اور پھر کچھ دیر کے بعد چراغ دوبارہ جلایا گیا. عباس تمہارا چراغ چلا جلاؤ. حضرت عباس نے چراغ جلایا ہے. اب چراغ جلانے کے بعد دیکھا سارے لوگ دعوت کھانے والے پہلے چلے گئے تھے، لیکن جان دینے والے اب سارے لوگ ہیں. کہا کہ تم لوگ کیوں نہیں گئے؟ ان میں سے ایک آواز آئی، کہا امام حسین اگر آج ہم آپ کو چھوڑ دیں گے تو پھر کل میدان محشر میں اگر آپ کی امی مجھ سے پوچھے گی کہ بتاؤ تم نے تو مدینے سے حسین کے ساتھ چلے تھے دعوت کے چکر میں، تم تو مکے سے چلے تھے، کس وجہ سے چلے تھے؟ دعوت کی وجہ سے چلے تھے. آج میدان کارزار میں جب امام نے کہا ہے کہ اب میری گردن اتارنے والے ہیں لوگ، میرے جسم پر گھوڑے دوڑانے والے ہیں، تو تم کہاں جا کر گئے تھے؟ کیا بات ہے تم نے کیوں گئے؟ تو میں اس وقت رسوا ہونے سے بہتر یہ سمجھتا ہوں کہ آج میں اپنی گردن کو قربان کر دوں. امام آپ جانے کو نہ کہیں بلکہ ہم اپنی گردن کو قربان کر دیں گے، اور آپ کی جان نکلنے سے پہلے، آپ کو شہید ہو نکلنے سے پہلے ہم اپنی جان کو قربان کر دیں گے، اور اس وقت میدان محشر میں رسوائیوں سے بچنے کے لیے ہم سارے کام کریں گے. حضرت عباس کا آقا حسین یہ نہ کہیں کہ آپ چلے جاؤ، بتائیے آپ کے بجائے بھی جینا کس کام کا جینا ہے. حضرت زبیر نے کہا آقا حسین آپ کہتے ہیں چلے جاؤ، ہم تو اللہ سے دعا کرتے ہیں اے اللہ زبیر کو اتنی عمر دے، اتنی طاقت دے کہ زبیر حسین کے مقابلے میں جائے اور پھر حسین کی طرف سے جائے اور یزیدیوں کا خاتمہ کرے، اور پھر جب یزیدیوں اسے قتل کر دیں تو پھر وہ دعا کرے اے اللہ زبیر کو پھر سے زندگی دے تاکہ وہ حسین کے خاطر اپنی جان کو پھر قربان کرے، پھر وہ یزیدی شہید کرے. پھر میں دعا کروں اللہ پھر سے مجھے زندگی دے، پھر تاکہ میں حسین کے لیے اپنی جان کو قربان کر دوں، پھر وہ شہید کرے. پھر میں اللہ سے دعا کروں حتیٰ کہ اگر اللہ سے میں چاہوں، اللہ سے کہوں اے اللہ مجھے 100 زندگی دے تو میں 100 زندگی حسین کے نام پر قربان کر دوں گا، 100 زندگی حسین کے نام پر قربان کر
کروں گا. آقا حسین آپ مجھے نہ کہیں. آپ سارے لوگوں نے کہا. پھر اس کے بعد رات کی عمرو بن سعد آیا. اب یہ کون ہے معلوم ہے؟ یہ صحابی کا بیٹا ہے. الرازق کا کبیرہ کسی عالم کے بیٹے کے پیچھے ضروری نہیں ہے کہ وہ عالم ہو. صحابی کا بیٹا ضروری نہیں ہے کہ وہ تابعی ہو. نبی کا بیٹا ضروری نہیں ہے کہ وہ نبی ہی ہو بلکہ کافر بھی ہو سکتا ہے. پڑھو قرآن پڑھو. حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد کے بارے میں کافر ہے. پڑھو کون ہے یزید. کون ہے ابو مثال. اللہ اکبر کبیرہ یہ وہ ہے. اللہ کے رسول ہم کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ اوپر میری ماں باپ قربان, آپ پر ساری زندگی میری قربان ہو جائے. لیکن عمرو بن سعد یہ سعد بن ابی وقاص کے بیٹے کا بیٹا ہے. اللہ اکبر. سعد بن وقاص کون ہے؟ اللہ اکبر. یہ اتنے زبردست تیر انداز تھے. ان کے بارے میں حضور نے کہا ہم کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ کے اوپر ہماری ساری زندگی قربان, ہمارے ماں باپ قربان. لیکن حضرت سعد بن وقاص وہ ہے جن کے بارے میں حضور نے کہا سعد تجھ پر میرے ماں باپ قربان, سعد تجھ پر میرے ماں باپ قربان. لیکن دولت کا جب نشہ ہوتا ہے تو سعد کو نہیں دیکھتا. حضرت یہ سعد یہ عمرو بن سعد نے آیا ہے حسین کے پاس. امام حسین کے پاس حسین یا تو بیعت کرو یا تو مجھ سے مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ. پورا کہا عمرو بن سعد حسین کو قتل کرنا چاہتا ہے. ارے قید کو ٹھیک ہے وہ بھی کہتے ہیں ایک شرط رکھی تھی یا تو مجھے مدینہ واپس جانے دو یا تو یزید سے مجھے ملاقات کروانے دو یا تو کسی اسلامی ملک کے سرحد پر چھوڑ دو. میں چلا جاؤں گا سلطان کو زندگی گزاروں گا. یہاں تک تو بات ٹھیک ہے لیکن تم قتل کرنے کی بات کر رہے ہو. یزید کے پاس لے کے جاؤ دونوں اپنا آپس میں معاملہ سلجھا لیں گے. لیکن عمرو بن سعد نے کہا نہیں یہ نہیں ہو سکتا. شمر جوشن نے کہا یہ نہیں ہو سکتا. دو باتیں ہیں یا تو حسین بیعت کریں یا تو جنگی میں نکال ہو جائے. آپ 9 کی رات ہے. اللہ اکبر کبیرہ. اب یہی رات ہے جو آج کی رات ہے جو رات کا وقت ہے جو رات کی رات ہے. حضرت امام حسین نے کہا ایسا ہے. انہوں نے کہا کہ جب مندر یہ شہزادے ہیں. اس نے کہا نہیں 2 باتیں ہیں یا تو خلافت تسلیم کریں بیعت کریں یا تو پھر وہ مقابلے کے لیے تیار ہو جائیں. جناب رسول آئے کہا آقا حسین میں نہیں جانتا تھا یہ اتنے ظالم ہیں کہ آپ کو قتل کرنے کے لیے بھی آ گئے. ہم یہ چاہ رہے تھے کہ آپ بات کر لیں معاملہ سلجھ جائے. اس لیے کہ آپ کی طرح کوئی کائنات میں اتنا مقام والا کوئی نہیں ہے. اس وقت حسین کی جیسا کائنات میں نہیں ہے اور کائنات کے اس کربلا کے بعد اس جیسا شہزادہ کوئی نہیں ہے. حیدرآباد کی سرزمین پر ایک عورت چلا کے کہہ رہی تھی مسلمانوں تمہارے پاس حسین تھا اب حسین کیوں نہیں ہے. تمہارے یہاں اتنی بدحالی ہے تمہارے یہاں اب حسین کوئی نہیں ہے. ایک بوڑھا آدمی کھڑا ہوا کہا اما اے بوڑھی عورت کیا ہمیں شرمندہ کرنے کے لیے تم کھڑی ہوئی ہو. سنو اب ہمارے یہاں حسین نہیں ہے اس لیے کہ اب ہمارے یہاں کوئی فاطمہ جیسی عورت نہیں ہے. اگر فاطمہ ہوتی تو ہزاروں حسین پیدا ہوتے تو دین کے خاطر اپنی جان کو قربان کر دیتے. حضرت خود نے کہا آقا حسین ہم نہیں جانتے تھے لیکن اب ہمیں معاف کر دیں. ہم یزیدیوں کی طرف سے نہیں بلکہ آپ کی طرف سے اپنی جان کو قربان کریں گے اور آقا سے جامع کوثر لیں گے اور حضور سے پاپاہی فرمائیں گے. آقا آپ ہمیں معاف کریں. حضرت امام حسین نے معاف کیا. بتاؤ جان کے دشمن کو امام حسین نے معاف کیا ہے. جان کے دشمن کو. صاحب اگر ہمارے حق کی بات ہو جائے تو نہیں آنا کی بات ہے. ہم کو تم نے کیسے کہہ دیا ہمارے خلاف تم نے ایسی بات کر دی. لیکن دیکھو اگر واقعی میں تم اہل بیت سے محبت کرتے ہو. ارے صاحب یہ تو چھوٹی بات ہے. اگر جان کا بھی دشمن ہے اور وہ کلمہ پڑھتا ہے تو ہم اسے سینے سے لگانے کے لیے تیار ہیں. ہم اسے اپنا بھائی کہنے کے لیے تیار ہیں اور یہی کہیں گے کہ اگر صبح کا بھولا ہوا ہے شام کو آ گیا ہے میرا بھائی ہی ہے. صبح گیا تھا تو میرا بھائی تھا شام کو آیا ہے تو میرا بھائی ہے. حضرت امام حسین نے اسے معاف کیا. معاف کرنے کے بعد جب عمرو بن سعد نے کہا کہ اب جنگ کے لیے تیار ہو جاؤ. امام حسین نے کہا دیکھو ہم مجھے لوگ ہیں تم ہمیں کیا کرنا چاہتے ہو. ایسا ہے کہ کل آنا کل انسان بات کریں گے
مقابلہ ہوگا. حضرت امام حسین سے حضرت عباس نے کہا آقا کیا بات ہوئی؟ آج تک آپ نے مجھے جنگ سے منہ نہیں پھیرا. رات میں کون سی بات ہوئی؟ حضرت امام حسین نے کہا عباس سنو، میں نے خواب دیکھا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے خواب میں آئے اور مجھے ایسی ایسی باتیں بتائیں جس کا مطلب یہ ہے کہ کبھی حسین شہید ہو جائے گا. میں چاہتا ہوں مجھے معلوم ہے کہ کل میں شہید ہو جاؤں گا، لیکن میں چاہتا ہوں کہ آپ رات کو کر کے عبادت کروں، خود کر کے اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کروں. حضرت عباس نے کہا اچھا ٹھیک ہے. حضرت امام حسین نے رات بھر عبادت کی، رات میں سجدے کیے، اپنے رب کی بارگاہ میں رو رو کر دعا کرتے تھے اے اللہ ان یزیدیوں کو اپنے صحیح بنا فرما. اے اللہ یہ دین کے خلاف جو رہے ہیں قدم ان کو روک دے. رات بھر امام حسین نے دعا کی اور رات بھر دعا کرنے کے بعد جب صبح ہوئی تو جنگ کا نعرہ بجا. اللہ حضرت امام حسین اونچی جگہ پر کھڑے ہوئے اور خطبہ دیا یزیدیوں بتاؤ کیا تم مجھے پہچانتے ہو؟ میرے باپ کے چچا کو حمزہ کہتے ہیں، وہ حمزہ جن کے وجہ سے کعبے کے سامنے نماز پڑھا گیا. میرے باپ کو مولائے کائنات کہتے ہیں جن کے بارے میں قرآن نازل ہوا ہے، جن کی تعریف میں قرآن نازل ہوا ہے. میری ماں سیدہ ہے جسے اللہ بھی پسند کرتا ہے. مصطفیٰ بھی کہتے ہیں فاطمہ تو منی، فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے. اگر مجھے پہچانتے نہیں ہوں، میرے باپ امیر المومنین تھے، میرا بھائی امت نے فساد کی وجہ سے خلافت کو چھوڑ دیا. پہچانو مجھے حضور اٹھایا کرتے تھے کتابوں میں. پہچانو میرے نانا کل میدان محشر میں لوگوں کی سفارش کریں گے. اگر تم میرے مقابلے میں آتے ہو تو بتاؤ کس منہ سے حضور کے پاس جاؤ گے، کس منہ سے حضور سے سفارش مانگو گے، کس منہ سے کہو گے حضور ہماری سفارش کر دے، کس منہ سے حضور سے کہو گے حضور ہمیں آگے کوثر عطا کر دے. مجھے ماننے کے لیے آئے ہو، بتاؤ اگر حضور تمہارے چہرے کو دیکھ کر پھر دے تمہارا کیا ہوگا؟ کون ہے تمہیں بچانے والا؟ اس لیے تم مجھے پہچانو، میں دین کی خاطر آیا ہوں، میں دین کے خاطر آیا ہوں. دیکھو میں دین پر خاطر آیا ہوں. تم مجھے قتل نہ کرو، تم ہم سے مقابلہ مت کرو، تم مجھے یزید کے پاس لے چلو، میں اس سے بات کروں گا. ایک ایک کر کے بات ساری کلیئر ہو جائے گی. میں حسین کو یزید کو سمجھاؤں گا. لیکن جب انہوں نے بات نہ مانی تو پھر امام حسین نے کہا ٹھیک ہے میرا کام تھا ہدایت دینا، اب حجت تمام ہو گئی. میں نے ساری بات بیان کر دی. اب میں نے ساری بات بیان کر دی. اب سنو اب حضرت حبیب کی مصاحب آگے بڑھے ہیں. آقا حسین اجازت دیجیے. 80 سال کا بوڑھا اٹھا تلوار نکالی اور کہا آقا حسین اجازت دیجیے اپنی یزیدیوں سے مقابلہ کرنے کے لیے سب سے پہلے حبیب جائے. حضرت حبیب کی مذاہب پہنچے ہیں کہ کون ہے جو مقابلہ کرنے کے لیے آئے؟ ہے کوئی جو حبیب کا مقابلہ کرے؟ کون ہے؟ پہلے تو سناٹا تھا، پھر ابو بن سعد نے لوگوں کو پیسے کی لالچ دی، حکومت کی لالچ دی، تو چند لوگ آگے بڑھے ہیں. ابھی بھی مذاہب اپنے تلوار سے جو وار کیا. گردن الگ ہے، ہاتھ الگ ہے، انگلیاں الگ ہے، لوگوں کے جنازے پھینکے پڑے ہیں، لاشوں کے انبار لگا دیے. ابھی بھی مذاہب نے لیکن جب دیکھا ابو بن سعد نے، شمر جوشن نے اور دیگر لوگوں نے دیکھا یہ ایک ایک کر کے جاتے ہیں اور سارے لوگ مارے جاتے ہیں. ایسا کرو ایک ایک کر کے نہیں اور جاؤ اور اجتماعی طور پر حبیب کی مذاہب پر حملہ کرو. سارے لوگوں نے اجتماعی طور پر حبیب کی مذاہب پر حملہ کیا. اللہ اکبر کبیرہ. 80 سال کا وہ بوڑھا نوجوان امام اللہ اکبر کبیرہ وہ حسین کے کچھال کا شیر جب تک اللہ چاہتا رہا وہ تلوار چلتی رہی.
अल्लाह अकबर, जब तलवार चलती थी वो नहीं देखा करते थे ये बूढ़ा है, बल्कि जवानों से भी जबरदस्त तरीके से वो तलवार चलती थी। और जब वो तलवार चलती थी तो कोई ऐसा नहीं था कि जो बच में भागे, सारे लोग दौड़ा दौड़ा करके मारा करते थे। अल्लाह अकबर कबीरा, घोड़े के सींग पर पैर को फंसा करके घोड़े से कूद कूद करके मारा करते थे। 80 साल का बूढ़ा है, यजीदियों के मुकाबले में उतरा है, लेकिन अल्लाह अकबर कबीरा, अल्लाह की रजा को कुछ और भी मंजूर था। अल्लाह अकबर कबीरा, एक वक्त ऐसा आया कि चारों तरफ से तीर के बौछार पे हबीब बिन मज़ाहिर के ऊपर, अल्लाह अकबर, एक वक्त ऐसा आया हबीब बिन मज़ाहिर के ऊपर तीर बरसाए गए। हबीब बिन मज़ाहिर के तलवार जमीन पर गिर गई और फिर वो हबीब बिन मज़ाहिर जमीन पर गिर गए। यजीदियों ने कुत्तों की तरह जिस तरीके से गोश्त की दुकान पर कुत्ते कूद पड़ते हैं, यजीदी हबीब बिन मज़ाहिर को पकड़े हैं। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, खत्म हो गया किस्सा हबीब बिन मज़ाहिर का। अल्लाह अकबर, यजीदियों ने शहीद कर दिया। ने देखा 80 साल का बूढ़ा है, जब हुसैन के खातिर जान दे सकता है तो हुर को जवान है। अल्लाह अकबर, और हुर पहलवान है। मज़ाहिर के कमजोर थे, ताकत नहीं थी मज़ाहिर, लेकिन ईमानी कुव्वत के जरिए से करबला के मैदान में यजीदियों का जनाजा निकाला है। हज़रत हुर ने कहा, अच्छा अब आका हुसैन, अब मुझे इजाजत दीजिए। कहा, हुर तुम मत जाओ, तुम पहलवान हो, तुम तो अलग से आए थे, तुम तुम्हारे साथ भी नहीं थे, तुम तो रास्ते में मिले थे, यजीदियों को क्या मुकाबला करोगे, तुम मत करो। और हज़रत इमाम हुसैन ने कहा, आका हुसैन से उन्होंने कहा, आका आप मुझे इजाजत दीजिए, अल्लाह की सब कसम आप इजाजत जाए, इन यजीदियों का जनाजा निकाल करके मैं रखूंगा। अल्लाह अकबर कबीरा। हज़रत इमाम हुसैन ने इजाजत दी और वो फिर निकले हैं। अभी तक तो बूढ़ा था। अमर बिन साद ने कहा कि मैं फौज नहीं बल्कि फौज और लो, इसलिए कि वो हमारा कमांडर था, वो जानता है कि यजीदी किस तरीके से मुकाबला करना चाहते हैं, वो जानता है कि हमारी फौज किस तरह मुकाबला करती है। 22,000 का लश्कर है। अल्लाह अकबर कबीरा, सारे लोग आ रहे हैं, धीरे धीरे करके आ रहे हैं और एक दूसरे से मुकाबला करते हैं। हज़रत खुद भी बहुत देर तक मुकाबला करे। मुकाबला करने के बाद एक वक्त ऐसा आया कि वो सूरज भी गुरूब हो गया, लोगों ने उनको मारा और शहीद कर दिया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। सारे लोग शहीद होते गए, एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक। जो लोग हज़रत इमाम हुसैन को फिराए थे वो लोग शहीद हो गए। एक वक्त आया, हज़रत ज़ुबैर ने कहा, आका हुसैन आप मुझे इजाज़त दीजिए। हज़रत इमाम हुसैन ने कहा, ज़ुबैर तुम तो रास्ते में मिले थी, तुम मत जाओ, तुम तो चले जाना चाहते हो, चले जाओ। हज़रत ज़ुबैर ने कहा, आका हुसैन मैं आपको एक बात की बात बताना चाहता हूँ। कहा क्या है? कहा हम एक जंग में थे, हमने अल्लाह ने हमें फतह दिखाई और हमने तुम्हारे गनीमत देखा और फिर हम बड़े खुश। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमसे कहा, ज़ुबैर सुनो, ज़ुबैर सुनो, सुनो, इतना हमारे गनीमत तुमने पाया है, बड़े खुश, लेकिन एक वक्त आएगा कि जब मेरा नवासा मैदान काज़ान में जाएगा और फिर उसके बाद तुम भी मुलाकात करोगी और तुम हुसैन के जान से देने से पहले तुम जान को कुर्बान करोगी। ऐ ज़ुबैर, जितनी खुशी आज तुम्हें मिली है उससे ज़्यादा मैदान काज़ान में तुम्हें शहादत के वक्त मिलेगी। अल्लाह अकबर कबीरा। हज़रत हुसैन ने सुना, आंखों से आंसू बह रहे थे। हज़रत हुसैन ने ज़ुबैर को कहा, आप जाइए, आप जाइए। हज़रत ज़ुबैर भी गए हैं। अल्लाह अकबर, यजीदियों का मुकाबला कर रहे हैं और फिर एक वक्त आया हज़रत ज़ुबैर का भी सूरज गुरूब हो गया। अल्लाह अकबर, इन्ना इलैहि राजिऊन। तारीफ बहुत ज़बरदस्त है, बहुत दर्दनाक है, मैं बता नहीं सकता। लेकिन अब सुनो, कल सारे लोग शहीद हो गए हैं, सारे लोग अपनी जान को कुर्बान करके अब सिर्फ बचा है अहले बैत रहमत। अब वो बचा है जो अली को, जब अली की शहजादी है, जो अली की लाल है। तो इस मदीना में हज़रत अब्बास से पूछा, अब्बास अब्बास आप सुनिए, हो गए हैं, पानी नहीं है। अच्छा आप जब कुछ माना करते थे तो आप दिया करते थे, हम तो मदीने में मांगा कोई भी चीज तब मुतालबा किया, आपने दिया। हम आपसे पानी का मुतालबा करते हैं, आप हमें पानी दीजिए। चचा हम अपने लिए पानी नहीं मांगते। मेरा भाई है अली असगर, एक रिवायत के मुताबिक मदीने में पैदा हुए, 6 महीना
روایت کے مطابق میدان کارزار کے سفر میں آپ پیدا ہوئے، ایک روایت کے مطابق آپ میدان کارزار میں پیدا ہوئے۔ بہرحال آپ کی عمر زیادہ نہیں ہے، بہرحال اگر آپ مہینے کی بات مانیں تو 6 مہینے آپ کی عمر ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ حضرت سکینہ نے کہا چچا ہم آپ سے جب عثمان کا کرتے تھے تو آپ دیا کرتے تھے، زمین آسمان ہماری خواہش کو ایک کر دینے کے لیے ایک کر دیتے تھے، آدم آپ سے تعلیم مانگتے ہیں ہم اپنے لیے نہیں۔ چچا علی اصغر رو رہا ہے، ہمیں اس کا رونا دیکھا نہیں جاتا، آقا چچا آپ پانی پلا دیں۔ حضرت عباس نے کہا میں اجازت دیتا ہوں۔ حضرت حسین سے آپ نے اجازت دی، کہا حسین آقا اجازت دیجیے آپ جائیں، اب فرار سے پانی لے کر آئیں گے۔ اللہ نے امام حسین نے کہا عباس تم نہ جاؤ، تم تو میری دل کی ہڈی ہو، تم تو میرے بازو ہو، تم مت جاؤ مت جاؤ۔ عباس صبح سے چلتے لوگ جا رہے ہیں، کوئی واپس نہیں آیا۔ حضرت عباس نے درس بھری آواز میں کہا آقا حسین آپ مجھے اجازت دیجیے، میں یزیدیوں کا جنازہ نکال دوں گا اور میرے فرات کو دوڑا کر کے سکینہ کے قدموں پہ رکھوں گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ حضرت عباس نے کہا، حضرت امام حسین نے کہا عباس مت جاؤ۔ حضرت عباس نے کہا آقا اجازت دیجیے، سکینہ رو رہی ہے، عباس کی زبان سوکھ نہیں ہے، حضرت علی اصغر کی زبان سوکھ نہیں ہے۔ اللہ اکبر آپ کی اجازت دیجیے۔ حضرت عباس نے تھوڑا گھمایا ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ عباس وہ عباس ہے جو اپنے دشمن کا نام اپنے پیر کے ناخن سے لکھ دیا کرتے تھے، وہ عباس جس کے جنگ حضرت مولا کائنات نے جنگ میں بھیجا، کہا علی کے بیٹے مسیح کون ہے جو جنگ میں بھیجا ہے؟ حضرت عباس آگے نکلے ہیں۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اور نکلنے کے بعد حضرت مولا کائنات نے بلایا ہے اور کہا عباس واپس آ جاؤ، عباس واپس آ جاؤ۔ سنو یہ وہ لوگ ہیں، یہ بڑے تعداد میں بہت زبردست ہیں، تعداد ان کی بہت زیادہ ہے، اس لیے تم سمجھ کر کے حملہ کرنا، تم سمجھ کر کے وار کرنا۔ حضرت عباس نے کہا آقا میرے والد گرامی آپ اجازت دیجیے، اگر میں انہیں دور کر بھی دیکھ لوں تو یہ کفار کا لشکر برباد ہو گئے، میں انہیں دور کر کے آقا حسین آپ مجھے اجازت دیجیے، میں جاؤں گا ان کا مقابلہ کروں گا۔ کون ہے جو عباس کے مقابلے پر آئے؟ حضرت عباس مشین گن دیتے ہیں اور دینے کے بعد تلوار گھما رہے ہیں۔ کون ہے جو عباس کو روکے؟ کون ہے جو اپنی بے والوں کو بیوہ کرے؟ کون ہے جو اپنی اولاد کو یتیم کرنا چاہتا ہے؟ کون ہے جو اپنے باپ کے بڑھاپے کی ناشی کو چلانا چاہتا ہے؟ کون ہے جو عباس کے راستے پر آگ بن کر آئے؟ کون ہے جو عباس کے راستے پر پتھر بن کر آئے؟ کوئی نہیں ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ حضرت عباس نکل رہے ہیں۔ عمرو بن سعد نے دیکھا یہ کون ہے؟ طاقت اتنی ہے، قدر اتنا زبردست ہے۔ حضرت عباس نکل رہے ہیں، تلوار مار رہے ہیں، جو کمزور تھے ان کو قتل کیا، جو مضبوط تھے انہیں مار دیا، دوڑا کر کے مار رہے ہیں۔ دیکھا عباس نے اپنا رخ کر اپنے گھوڑے کا رخ نہر فرات کی طرف کیا۔ حضرت عباس دوڑے جا رہے ہیں، کوئی مقابلہ کرنے کے لیے نہیں آ رہا۔ جیسے ہی تلوار گھماتے ہیں یزیدی بھاگ جا رہے ہیں۔ کوئی کون ہے جو عباس کا مقابلہ کرے؟ کون ہے اس مولا کائنات کے شہزادے سے مقابلہ کرے؟ کون ہے جو فاطمہ کی دعاؤں کا اثر بن کر نکلا ہے؟ کون ہے جو انہیں بنین کی دعاؤں کا اثر بن کر نکلا ہے؟ کون ہے جو عباس کا مقابلہ کرے؟ حضرت عباس نکل رہے ہیں۔ عمرو بن سعد نے دیکھا یہ نہر فرات کی طرف جا رہا ہے۔ عمرو بن سعد